अस्सलाम वालेकुम जी, लंदन से गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? जहाँ जहाँ भी रहें अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ मान में शाद और आबाद रखे। तो बात करते हैं इमरान खान की गिरफ्तारी और नाअहली, जो कि अब दिनों और घंटों की बात बताई जा रही है, लेकिन उसके साथ ही वो खबरें जो बुशरा बीबी को जिस तरह से इसने कैद में रखा हुआ था, वो खबरें सामने आई कि वो अपनी वालदा की इयादत करने नहीं जा पा रही। उसके साथ अब और खबरें ये भी आई हैं कि खावर मानेका और बुशरा बीबी का एक बेटा ये ज़मान पार्क गए हैं बुशरा बीबी को गोया कैद से छुड़ाने के लिए। वहाँ पे कुछ गालम गलोच, कुछ गर्मी सर्दी, ये ख़बरें हैं, सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं। मैं इसकी तस्दीक या तरदीद नहीं कर सकता। हाँ, जो पहले कैद वाली खबर है वो चूँकि मुज़म्मल सहरवर्दी की खबर थी, लिहाजा वो संजीदा लेने वाली खबर है। तरदीद भी उसके अभी तक नहीं आई और उसी से जुड़ी हुई ये खबर है कि खावर मानेका और बुशरा बीबी का बेटा गोया आज़ाद करवाने के लिए, मिलने के लिए गए थे। फितरी बात है, काबिल फ़हम बात है, तो वो सामने आई है। और ज़ाहिर है कि अब तहरीक इंसाफ के दोस्तों से अफसोस करना, मैं दयानतदारी से अफसोस कर रहा हूँ कि बड़ी बुरी आपके लीडर के साथ जो है वो अब होने जा रही है। लेकिन चीज़ों पे मातम करने के बजाय अगर उनको लॉजिकली समझने की कोशिश करेंगे तो आपकी अपने मुस्तकबिल के लिए और हाल के लिए बहुत अच्छा होगा। और दूसरी बात करेंगे मरीम नवाज़ का, जो आज वो बाहर निकली, काफ़ी मुद्दत के बाद उन्होंने खामोशी तोड़ी और वो आज बाहर निकली और जनरल हॉस्पिटल जाके उन्होंने वो बच्ची रिजवाना जो तशद्दुद का शिकार है उसकी इयादत की और बड़ी इंटरेस्टिंग बातें की। इस पर बात करते हैं, लेकिन पहले ज़ाहिर है इमरान खान की गिरफ़्तारी और नाअहली, तो मैं उस पर अपनी गुजारिश करता हूँ कि इस तमाशे को अब ख़त्म होना चाहिए। इसलिए कि ये 1 साल हो गया है, हर रोज़ गिरफ़्तारी नाअहली। इस तमाशे में अब फंसा हुआ जो पूरा मुआशरा है, वो इस चैप्टर को क्लोज़ करेंगे तो आगे निकलेंगे। मतलब इस गिरफ़्तारी से क्या महंगाई ख़त्म हो जाएगी, अफ़गानिस्तान के हालात ठीक हो जाएंगे, भारत के साथ हमारे कुछ चैलेंजेस कम हो जाएंगे? यानी ये चीज़ एक इंतशार वाली है, ये इस पर यानी ख़त्म करें ना इसको। नाअहली करनी है करें, गिरफ़्तारी करनी है करें और निकलें आगे। अच्छा, अब ये जो है मामला तहरीक इंसाफ के यानी दोस्तों को मैं ये याद दिलाना चाहूँगा कि मैं आपको बेकसूर क्यों समझता हूँ। इसलिए समझता हूँ कि इनमें से बहुत से दोस्त तहरीक इंसाफ को, इमरान खान को जो सपोर्ट करने वाले हैं, वो बड़ी दयानतदारी से और पुरखुलूस होकर जो ये सपोर्ट कर रहे हैं इमरान खान को, उसकी वजह यह है कि उन्होंने जो 5th जनरेशन वॉर के नाम पर अवाम के पैसे से अरबों रुपए निकाल के जो एक पूरा वो खड़ा किया गया था, एक नया जंगी महाज जो मीडिया पे खड़ा किया गया, उसके नतीजे में दर्जनों झूठे न्यूज़ चैनल वजूद में आए। उसके नतीजे में दर्जनों झूठे न्यूज़ एंकर्स जो हैं मदारी, उनको सहाफ़ी बना दिया गया और पेश किया गया। तो उन्होंने जो झूठा प्रोपेगेंडा जहरीला किया, उससे लोग मुतासिर हुए। उनका कसूर बेचारों का ये था कि वो मासूम थे। उन्होंने ये जायज़ तौर पे सोचा कि देखिए, एक टीवी स्क्रीन पर झूठ बोला जा सकता है, दूसरी पर बोला जा सकता है, तीसरी पर बोला जा सकता है, लेकिन हर टीवी स्क्रीन पर एक ही बात हो रही है। जितने भी लोग हैं, जितने भी एंकर हैं, वो सारे एक ही बात कर रहे हैं, तो कोई तो सच्चाई होगी। वो ये सोच भी नहीं सकते थे कि उनके साथ इतना बड़ा धोखा हो रहा है। और 5th जनरेशन वॉर के नाम पर नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी से उनको, यानी जिनको तरबियत दी गई, उनको ये तरबियत दी गई कि झूठ बोलो और इस तरह से बोलो, प्रोपेगेंडा, गोया दुश्मन कोई, यानी इसको जंग बना दिया गया ना। उन्होंने उसी तरह से यानी इतना झूठ बोला, इतना प्रोपेगेंडा किया नवाज शरीफ, मरीम नवाज, आसिफ ज़रदारी, मौलाना फजलुर रहमान के ख़िलाफ़, और वो नफ़रत यहाँ तक पहुँचाई कि 5th जनरेशन वॉर ने एक एक्चुअल आइडियोलॉजिकल वॉर क्रिएट कर दी पूरी सोसाइटी में। 5th जनरेशन वॉर ने जो नतीजा निकला वो ये था कि घर घर और ख़ानदान में एक आइडियोलॉजिकल वॉर ने जन्म लिया। वो जो एक आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस होते थे, वो जो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होता था, यानी सियासी राय में जो फ़र्क होता था, इख्तलाफ होता था, वो फ़र्क और इख्तलाफ वो उस दर्जे से आगे बढ़ के सियासी दुश्मनी में तब्दील हुआ। वो सियासी दुश्मनी ज़ाती दुश्मनी में तब्दील हो गई और लोगों के ख़ानदान बिखर गए, उनकी दोस्तियां टूट गई। ये है 5th जनरेशन का नतीजा। और वो पीटीआई के दोस्त जिन्होंने इमरान खान को ये खुलूस नीयत से वोट दिया कि हाँ ठीक है वो सही कर रहे हैं, उस इमरान खान ने वो सारा इख्तियार, वो सारी प्लानिंग, उनके वोट वो उठा के बुशरा बीबी के हवाले की। बुशरा बीबी ने आगे 2 बंदे रखे, एक फराह गोगी को दिया डेलीगेट और एक उस्मान बुज़दार को दिया। तो पीटीआई की सारी के सारा वो पैसा, वो सपोर्ट, वो एनर्जी जो वो इमरान खान के लिए लगा रहे थे, इमरान खान के लिए कर रहे थे, वो सारा कुछ हकीकत में बुशरा बीबी को फ़ायदा पहुंचा रहा था, उसके लोगों को फ़ायदा पहुंचा रहा था। और इमरान खान का ये जो दौरे हुकूमत, काला दौरे हुकूमत, ये बुनियादी तौर पे बुशरा बीबी के दौरे हुकूमत था। इमरान खान उसने आगे रखा हुआ था।
آج تک سیاسی فیصلے یعنی عمران خان اس کے کہنے پہ کر رہا ہے. تو یہ بہت بڑا یعنی آپ کہیں دھوکہ ہوا پی ٹی آئی کے کارکنوں کے ساتھ. اور میں دوبارہ سے یہ گزارش کروں گا کہ ماتم کرنے سے کبھی کچھ نہیں ہوتا, تاریخ سے ہمیشہ سیکھا جاتا ہے بلنڈرز. تو اگر آپ اسٹل پی ٹی آئی کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو کم از کم اتنا یاد رکھیں کہ ابھی تک تو آپ نے عمران خان کے چکر میں بشرا بی بی کو سپورٹ کیا ہے. اب آگے کس کو کرنا ہے یہ آپ طے کر لیں, کیونکہ اب اگر بشرا بی بی رہنی, اب ظاہر ہے کہ وہ خود قید میں ہے تو وہ یہ چاہے گی کہ اس سے بہتر ہے کہ عمران خان قید میں جائے. وہ تو واپس جائے گی اپنے بچوں کے لیے, اور پیسہ ویسا بھی اگر اس کا بچ جاتا ہے تو وائی ناٹ, وہ یہی کرے گی, اسے یہی کرنا چاہیے. ایسے رشتوں کا یہی انجام ہوتا ہے. آگے چلتے ہیں جی. مریم نواز کا ایک طویل خاموشی کے بعد آج نکلنا, اور میں آپ سے گزارش کروں کہ جو جینون لیڈرشپ ہوتی ہے, یعنی وہ اب مریم نواز کا اتنے عرصے بعد نکلنا, میڈیا کا متحرک ہو جانا, ایک دم ان کی خبریں آ جانا, یہ ہمیں ایک اور ثبوت ملتا ہے. کوئی اس میں حیرت کی بات نہیں ہے. اس میں ثبوت ملتا ہے کہ ایک ہوتی ہے آرٹیفیشل ارینجمنٹ, عارضی بندوبست, جیسے کہ محسن نقوی پنجاب میں ہے یا شہباز شریف وفاق میں ہے. ایک ہوتا ہے مستقل بندوبست. تو وہ جو مستقل بندوبست ہوتا ہے, پکا پنچر جسے کہتے ہیں, یہ کچے پنچر ہیں سارے, محسن نقوی, شہباز شریف. عارضی ٹیمپرری ارینجمنٹ. عارضی ارینجمنٹ میں اور پرماننٹ ارینجمنٹ میں یہی فرق ہوتا ہے. یہی ایک لیڈر میں اور ایک آرٹیفیشل آدمی میں فرق ہوتا ہے کہ مریم نواز باہر نکلی اور پوری پارٹی میں بھی ایک تحریک ایک دم پیدا ہوئی ہے, میڈیا بھی ایک دم فوکس ہو گیا. یہ فرق ہوتا ہے. یہ اس لیے بھی بہت اچھا تھا کہ محسن نقوی صاحب کی جو کہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں, لیکن جو ان کی آج کل فرمائشی قسم کی آپ کہیے کوریج ہو رہی ہے, فرمائشی قسم کے کالم لکھے جا رہے ہیں, فرمائشی قسم کی ان کی جو یہ سوشل میڈیا پہ اچانک انہوں نے اپنی وہ حیرت انگیز کارکردگی کے بارے میں لوگوں کو اپڈیٹ کرنا شروع کر دیا ہے, یہاں سے صاف صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ محسن نقوی اب ذرا سیریس ہو گیا. یعنی یہ کہ بطور وزیر اعلیٰ پنجاب وہ پین سیریس ہو گئے نا کہ یار وائی ناٹ, میں وہ خواہش پیدا ہو گئی. تو وہ ان کو بھی ذرا محسن نقوی کو بھی یاد دلانا ضروری تھا. مریم نواز کے آج کے نکلنے سے اور جنرل ہاسپٹل جانے سے یہ بھی اچھا ہوا کہ محسن نقوی کو بھی ذرا یاد آئے کہ بھائی ذرا سیریس نہ ہو جائے نا بھائی, ٹیمپرری ارینجمنٹ ہے, تم جا رہے ہو, آج نہیں تو کل تم نے جانا ہے. اور عوام کی جو منتخب کردہ یعنی جو قیادت ہے اس کو اس کے پاس ہی یہ مناسب جچتے بھی ہیں, سجتے بھی ہیں. اچھا, اب آپ دیکھ لیجئے پنجاب میں یا وفاق میں, تو آپ دیکھتے ہیں کہ جب ایک پاپولیرٹی کے بغیر, یعنی وہ آدمی جس کا اپنا ووٹ بینک نہیں ہوتا, کسی اور پر ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے. محسن نقوی کا تو کوئی ووٹ بینک ہے ہی نہیں, وہ تو ڈیپینڈ کہاں پہ کر رہا ہے وہ تو ہم سب جانتے ہیں. شہباز شریف صاحب کا بھی اپنے ووٹ بینک تو کچھ نہیں ہے. تو جب اس طرح کے لوگ آتے ہیں تو پھر وہ وقت یعنی قوانین بھی بن جاتے ہیں, وہ سب کچھ ہو جاتا ہے جو کہ عام طور پہ مائٹ چاہتا ہے. آپ میری بات سمجھ رہے ہیں, کیونکہ لوگوں کا نمائندہ نہیں ہوگا تو وہ رزسٹ نہیں کر سکتا, وہ کھڑے ہونے کی طاقت ہی نہیں ہوتی اس میں. مریم نواز کا یہ نکلنا ذرا میں اس لیے خوش آئند ہے. دوسری بات کہ جس طرح انہوں نے جو بیان دیا ہے کہ مجرم خود ہی منصف کے اگر جج بن کے بیٹھا ہوگا مجرم خود ہی, تو کیسا انصاف ہو سکتا ہے. دوسری بات انہوں نے یہ کہی کہ یہ اس کی بیوی جو ہے سول جج کی, اس کو بالکل قانون اور انصاف کو سب کے اوپر ہونا چاہیے, سزا ملنی چاہیے. یہاں میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ مستقبل میں نے یہ ٹویٹ بھی کیا ہے کہ مستقبل کی وزیر اعلیٰ پنجاب انشاءاللہ مریم نواز جو ہیں, ان سے ہم یہ امید رکھتے ہیں, دعا بھی کرتے ہیں کہ نہ صرف یہ کہ یہ رضوانہ والے کیس میں وہ جس طرح وہ آج گئی ہیں, انہوں نے اپنا پورے سپورٹ اس بچی کو دیا ہے. انہیں یاد ہونا چاہیے کہ ان کے والد نواز شریف جب پہلی مرتبہ اقتدار میں آئے تھے 1990 میں, تو بھاولپور میں سائیکل رکشا نام کی ایک انتہائی توہین انسانیت والی ایک سواری ہوا کرتی تھی. مزدور سائیکل رکشا چلاتے تھے, پیچھے سواریاں بیٹھتی تھیں. نواز شریف نے اس کو ہمیشہ کے لیے بند کر دیا, یعنی بین کر دیا, اور وہ جو مزدور سائیکل رکشا چلایا کرتے تھے ان کو نئی گاڑیوں کی چابیاں دے دیں کہ تم عزت سے ٹیکسی چلا کے اپنا گزارا کرو, یہ سائیکل رکشا یہ غیر انسانی بات ہے. تو میں مریم نواز کو یہ یاد دلاتا ہوں اور امید بھی کرتا ہوں کہ وہ جب آئیں گی وزیر اعلیٰ پنجاب, اور اس کے بعد آگے بھی اسکائی از دا لمٹ, کہ وہ ایک خاتون ہے, اور ان سے ہم یہ توقع کر سکتے ہیں. یہ سوال ان سے آج کیا بھی گیا کہ آپ کو قانون کو ایسا بنائیں گی کہ چائلڈ لیبر پہ پابندی لگائی جا سکے, تو اس کا انہوں نے بہت اچھا جواب دیا کہ یہ قانون کی تو پاکستان میں کوئی کمی نہیں ہے, پہلے بھی قوانین موجود ہیں. شہباز شریف جب وزیر اعلیٰ تھے انہوں نے بھی یہ قانون بنایا تھا کہ 18 سال سے کم کوئی کسی یعنی کو ملازم نہیں رکھا جا سکے گا, لیکن قانون کا پھر کیا حال ہوا, امپلیمنٹ پریکٹیکلی کہیں بھی نہیں ہے. تو یہ بالکل ٹھیک مریم نواز نے جواب دیا کہ اس کا جو مسئلے کا حل ہے وہ قانون سازی نہیں ہے, وہ تو پہلے بھی موجود ہے. اس کے لیے بڑے قدم اٹھانے پڑیں گے, اور یہ وہی راستہ ہے جو ان کے والد کا راستہ ہے کہ اگر آپ نے بچوں کو اس جبری مشقت سے نکالنا ہے تو ان کے والدین کو, بچوں کے والدین کو کوئی اکنامک ایکٹیویٹی دینی پڑے گی, ان بچوں کو پیسہ دینا پڑے گا, اس مزدوری کے مقابل
کوئی وظیفہ باندھنا پڑے گا یا کوئی ایسی بڑی اسکیم لانی پڑے گی کہ بچوں کو جبری مشقت سے, اگر مطلب 100% نہیں تو کم از کم اس سفر کا آغاز کیا جائے کہ بچوں کو پہ یہ جبری مشقت کی لعنت اس معاشرے سے ختم ہو. اور مریم نواز اگر اپنے دور حکومت میں یہ کرنے میں کامیاب ہو گئی, یعنی میں کہتا ہوں کہ اس لعنت سے اگر وہ 50% بھی ہمارا یعنی ان بچوں کی اگر یعنی جبری مشقت سے ہم نکال سکے ان بچوں کو, اپنے بچوں کو, تو آپ یقین کیجئے کہ مریم نواز کا پہلا دور ہی یہ تاریخ میں یہ اتنا ایک نور سے جگمگاتا ہوا قدم ہوگا. اللہ نیتوں کو دیکھتا ہے, اگر نیت یہ رکھی جائے کہ نیک ان بچوں کو جبری مشقت سے, مزدوری سے نکالنا ہے تو اللہ راستے بنانے والا ہے, اور یہ نور سے جگمگاتی ہوئی ایک مثال ہوگی جو ان کے دور کو سنہرا بنا دے گی. ہم امید کرتے ہیں کہ سارے ملک میں یہ بچے 2.5 کروڑ سے زیادہ جن کی تعداد بتائی جاتی ہے یہ اسکول جائیں, اس جبری مشقت سے ان کی جان چھوٹے. کاش ہم ایسا کرنے میں کامیاب ہوں. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان اس کے تمام ہمسایوں دنیا بھر کو شاد اور آباد رکھے. اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.